بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 1 چمچ کھانے والا میٹھا سوڈا، نمک اور سہاگا لے کر کسی بوتل میں رکھ لیں۔ روزانہ اس سے دانت صاف کریں، دانتوں کی پلاہٹ دور ہو جائے گی۔ سرسوں کے تیل میں 1 چائے کا چمچ نمک ملا کر دانتوں پر لگانے سے بھی دانت سفید اور صاف ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کے چہرے پر بڑا سا دانہ نکل آئے اور رات بھر میں اسے ٹھیک کرنا چاہیں تو دانے کے اوپر ٹوتھ پیسٹ لگائیں اور 5 سے 10 منٹ لگا رہنے دیں، پھر اپنا چہرہ دھو لیں۔ پھر کوئی اچھا سا موئسچرائزر استعمال کریں تاکہ دانے کے اندر سے گندگی صاف ہو جائے۔ چہرے پر نکلنے والے دانوں کو بار بار ہاتھ نہ لگا کر دیکھیں۔ پانی زیادہ سے زیادہ پئیں، میک اپ کم سے کم استعمال کریں اور دانوں کو چھونے کی کوشش نہ کریں کیونکہ اس سے انفیکشن کا خطرہ رہتا ہے اور آپ کے چہرے پر نشان بن جاتا ہے۔ بعض لوگ جو دبلے پتلے اور کمزور ہوتے ہیں، صحت مند ہونا چاہتے ہیں، انہیں چاہیے کہ رات کو سوتے وقت 1 چمچ تل، 1 چمچ خشخاش اور 7 بادام چینی ملے دودھ کے ساتھ کھائیں۔ 3 ماہ کے استعمال سے وزن میں خاطر خواہ اضافہ ہوگا اور صحت بہت اچھی ہو جائے گی۔ جسم میں طاقت اور خون کی کمی دور کرنے کے لیے ٹوٹکا استعمال کریں۔ گل شافی، منقع سیاب مصری، آلو بخارا، انجیر، یہ سب چیزیں 10-10 تولہ لے کر سب کو پیس کر 8 خوراکیں بنائیں اور ایک خوراک رات کو پانی میں بھگو دیں، صبح نتار کر خالی پیٹ پی لیں۔ سورج شوک شیریں، نظر کی کمزوری یا جس کا جگر خون نہ بنائے، ان سب کے لیے بہت زبردست ہے۔ اس کے استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ صبح 1 چمچ شیریں سردیوں میں نیم گرم دودھ کے ساتھ لیں اور چبا چبا کے کھانی ہے۔ اس طرح 1 چمچ شام کو دودھ کے ساتھ چبا کر کھانا ہے، نظر اور سانپ کے لیے بہترین ہے۔ کلونجی شوگر کی بیماری میں بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ 5 ہفتوں تک صرف 7 دانے 3 وقت فجر، عصر اور عشاء پانی کے ساتھ نگلیں، انشاءاللہ شوگر ختم ہو جائے گی۔ گلا شدید خراب ہو تو پیاز کا رس نکال کر 1 چمچ پئیں اور پیاز کا گودا گلے پر باندھ لیں۔ تھوڑی سی بدبو آئے گی مگر آئندہ پورا سال انشاءاللہ گلا خراب نہ ہوگا۔ 15 دن تک 1 پیالی انگور کے رس میں 1 چمچ شہد ملا کر پی لیں، انشاءاللہ لیکوریا کی بیماری ختم ہو جائے گی۔ گھر میں کچھ بھی بنائیں، بانس کی جڑ کا سوپ کسی بھی پنساری کی دکان سے لے لیں، 1 یا 2 چٹکی ڈال دیں۔ یہ تھوڑی گرم ہوتی ہے، انشاءاللہ بانس کی طرح تیزی سے قد بڑھے گا۔ آزمودہ ہے، بچوں اور بڑوں دونوں کے لیے مفید ہے۔ نیازبو، جس کو بیری بھی کہتے ہیں، عربی میں اس کا نام ریحان ہے، اس کے پتوں کی چٹنی بنائیں جیسے پودنے کے پتوں کی چٹنی بناتے ہیں۔ اس میں تھوڑا سا نمک اور تھوڑی سی سرخ یا سبز مرچ شامل کر لیں۔ اس چٹنی کو کھانے کے ساتھ کھانا معمول بنائیں، انشاءاللہ قد بڑھے گا۔ اکثر خواتین کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ پاؤں کو آگ لگی رہتی ہے، کبھی وہ پانی سے پاؤں گیلے کر رہی ہوتی ہیں اور کبھی پاؤں دھو رہی ہوتی ہیں، لیکن جیسے ہی پانی خشک ہوتا ہے جلن پھر آتی ہے۔ اس مرض کے لیے یہ نسخہ حاضر خدمت ہے، ضرور آزمائیں۔ خالص تیل کے تیل پاؤں کے تلووں پر روزانہ مالش کریں۔ رات کو پاؤں کے تلووں کو تیل میں تر بتر کر کے سو جائیں، انشاءاللہ چند دنوں میں شفا ہوگی اور پاؤں کی جلن ختم ہو جائے گی۔ اگر ہاتھ اور پاؤں کے تلوے جلتے ہوں یعنی اس سے گرمی نکلتی محسوس ہوتی ہو تو 6 عدد مالٹے رات کو چیر کر ان پر نمک اور کالی مرچ لگا کر اوس میں رکھیں اور صبح نہار منہ کھائیں، انشاءاللہ یہ مرض دور ہو جائے گا۔ کھانے سے پہلے خربوزے کا استعمال پیٹ کو بالکل صاف کر دیتا ہے اور اس بیماری کو جڑ سے ختم کر دیتا ہے۔ 1 چمچ ہلدی کو گرم دودھ میں ڈال کر پینے سے سردی نہیں لگتی، رنگ سرخ ہوتا ہے، داغ دھبے ختم ہوتے ہیں۔ ٹی بی اور معدے کی بیماری کا آخری اور آزمودہ علاج ہے۔ الرجی کے لیے ادرک کا قہوہ، 1 انچ ادرک کا ٹکڑا 1.5 کپ پانی میں ابال لیں، جب 1 کپ پانی رہ جائے تو اس میں ذائقہ چینی ڈال کر نیم گرم نوش فرمائیں، الرجی کے لیے بہترین ہے۔ 1 چمچ ہلدی 1 گلاس پانی مکس کر لیں، اس پر سورۃ القدر 7 مرتبہ ماول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی دم کریں اور متاثرہ حصے پر لگائیں، جب خشک ہو جائے تو دھو لیں۔ صبح شام 2 مرتبہ یہ عمل کریں۔ عمل کی مدت 11 سے 21 دن رہے، انشاءاللہ کیسی بھی موذی خارش ہو ہمیشہ کے لیے شفا ہو جائے گی۔ اگر آپ کو موتیا کی شکایت ہے اور ابتدا میں ہی پتہ چل جائے کہ خالص عرق گلاب سے دھوئیں اور شہد لگانے سے موتیا ختم ہو جائے گا، نہایت ہی آزمودہ ہے۔ حسب ضرورت لونگ لے کر اس کو پیس لیں، اس پر لیموں کے چند قطرے ڈال دیں اور متصل دانت یا داڑھ پر لگائیں، انشاءاللہ درد سے فوری نجات مل جائے گی۔ پیٹ کی چربی پگھلانے کے لیے دہی 6 چمچ اور سفید زیرہ 1 چٹکی دن میں 1 مرتبہ استعمال کریں اور چند ہفتوں میں کمال دیکھیں۔ سال کے بعد چاہے 1 جامن کھائیں لیکن کھائیں ضرور،
روزمرہ خوراک کے ذریعے میدہ میں جمع ہونے بال بال کسی شے سے گلتے یا ہضم نہیں ہوتے، صرف ایک جامن کھانا ان کو گلا کر ہضم کر دیتا ہے۔ کریلے کی سبزی ہفتے میں 2 سے 3 بار کھائیں تو اس سے موٹاپا، قبض اور چہرے کی جلد بھی صاف ہو جاتی ہے۔ شوگر کے مریضوں کے لیے یہ بہترین ہے کیونکہ اس سے انسولین قدرتی طور پر پیدا ہوتی ہے۔ کاجو کا باقاعدہ استعمال ذیابیطس کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے، ذیابیطس کو روکنے میں کردار ادا کرتا ہے۔ گیس کے مرض میں مبتلا افراد چند دن صبح و نہار منہ 5 سے 7 دانے کلونجی استعمال کریں اور رات سوتے وقت کلونجی استعمال کریں اور پاؤں کا مساج کریں تو اور تیل ناک اور معدے کی گرمی ختم کرنے کے لیے روزانہ نہار منہ آدھا گلاس دودھ، آدھا گلاس پانی یعنی 1 گلاس لسی بنا لیں اور اس میں 2 چمچ عرق گلاب اور جسمول بنا کر مکس کر لیں اور پھر پی لیں۔ انشاءاللہ معدہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ نہایت ہی آزمودہ اور بہترین نسخہ ہے۔ جس کو پھول جانے کی شکایت ہو، اسے چاہیے کہ وہ نماز فجر کے ادائیگی کے بعد 99 مرتبہ درود شریف پڑھ کر اپنے سینے پر پھونک مارے۔ چند جملوں کے عمل سے اس کی دماغی حالت بہتر ہو جائے گی، حافظہ قوی ہوگا اور بھول جانے کی عادت آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گی۔ گردے صحیح کام نہ کریں تو پانی پھیپھڑوں پر چلا جاتا ہے جس سے پھیپھڑے کام نہیں کرتے اور سانس پھولتا ہے۔ دوپہر اور رات کے کھانے سے 1 گھنٹہ پہلے 21 ثابت کالی مرچوں کو قہوہ پئیں۔ قہوہ بنانے کا طریقہ: 21 کالی مرچوں کو 2 کپ پانی میں ابال لیں، جب پانی 1 کپ رہ جائے تو چھان کر پی لیں۔ سبز پودینہ، اناردان اور ادرک ہم وزن لے کر چٹنی بنائیں اور 3 وقت کھانے کے ساتھ بغیر نمک استعمال کریں۔ انشاءاللہ اس کے استعمال سے دل کے بند وال کھل جائیں گے اور آپ کو پرہیز کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جن کے دل کی دھڑکن تیز ہو جائے، جس وجہ سے بھی ہو، وہ نہار منہ 50 گرام انگور کھائیں اور اس سے آدھے گھنٹے بعد ناشتہ کریں۔ 1 ماہ کے استعمال سے ہمیشہ کے لیے مرض ٹھیک ہو جاتا ہے۔ بے شمار لوگوں کا آزمودہ عمل ہے، آپ بھی ضرور کریں۔ روزانہ 1 بار سورۃ اعلیٰ پڑھ کر پانی پر دم کر کے بواسیر کے مریض کو پلائیں۔ چند دن میں بواسیر دائمی سے نجات مل جائے گی انشاءاللہ۔ سونف 6 گرام، گل سرخ 6 گرام، پودینہ 6 گرام، 130 گرام ملی لیٹر پانی میں ابال کر اچھی طرح چھان لیں۔ دن میں 2 مرتبہ پئیں، انشاءاللہ جگر کی کمزوری میں فائدہ ہوگا۔ اگر کسی کی کھانسی نہ رک رہی ہو تو 2 سیب کے چھلکوں کو 1.5 کپ پانی میں اتنا پکائیں کہ آدھا کپ رہ جائے، اس میں 1 چمچ شہد مکس کر کے پی لیں، اتنا گرم ہو جو پیا جا سکے۔ 3 دن پینا ہے، انشاءاللہ کھانسی کا نام و نشان بھی نہیں رہے گا۔ ہاتھ اور پاؤں کا سن ہونا: روزانہ آدھے لیموں کا رس اور 1 چمچ شہد 1 گلاس پانی میں ملا کر کم از کم 40 دن پئیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ نہایت ہی آزمودہ ٹوٹکہ ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو فار واچنگ۔